دعا سے پہلے میں تمام شرکا کا اور حفاظ و قراء کرام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ باوجود اپنی ناسازی مزاج، موسم کی سختی اور گوناگون مصروفیات کے انہوں نے اپنا وقت دیا اور یہاں تشریف لائے۔ جناب حافظ القاری عبداللہ کلیمی صاحب، حافظ القاری عبدالحادی ابصاری صاحب، حافظ القاری احمد محی الدین صاحب، قاری منیر احمد صاحب اور ہمارے معزز مہمان کرام محمد بھائی، عبدالقادر بھائی اور شفیع الرحمن صاحب کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور یہاں سماعت کے لیے تشریف لائے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللهم اجعل القرآن ربیع قلوبنا ونور صدورنا، اللهم آنس وحشتنا في قبرنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا حاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ورحمة ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أنت رب الناس، أذهب البأس وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اے اللہ ہماری اس محفل کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے پڑھنے پڑھانے کی کوششوں کو جاری و ساری فرما، اے اللہ چراغ سے چراغ جلنے کی طرح سے اے اللہ ہمارے ذریعے سے اور بھی تمام مسلمانوں کو قرآن مجید سے شغف، محبت اور اس کے پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں ہمیں شفاء عاجلہ کامل عطا فرما، ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں بالخصوص ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ اور ہمارے دوست احباب رشتہ دار اور جو ہمارے جان پہچان اور مساجد کے مصلیان کرام جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، مولا سب کی بخشش و مغفرت فرما. اے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما. ہماری اس محفل میں احمد بھائی کے کو خاص طور سے احمد محی الدین صاحب کو صحت عاجلہ کامل عطا فرما. اے اللہ ہم میں سے جن جن کے گھروں میں اور جن کے مسائل ہیں، اے اللہ ہم سب کے گھریلو مسائل کو اپنے فضل و کرم سے حل فرما. اے اللہ جن کے گھروں میں لڑکیاں شادیوں کے لیے، مولا ان کے لیے نیک اور صالح اور عاجل رشتے جلد سے جلد عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے نوجوانوں کو روزگار سے اے اللہ وابستہ فرما، حلال اور وسیع رزق ان نوجوانوں کو عطا فرما. اے اللہ جو لوگ بوڑھے ہیں ان کی عمروں میں، ان کی صحت میں، ان کے جان مال میں، ان کے اہل و عیال میں اے اللہ برکت عطا فرما. اے اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما، اے اللہ ملکی سطح پر سارے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے اساتذہ کی عمروں میں برکت عطا فرما، اے اللہ ان کو صحت و عافیت عطا فرما. اے اللہ جتنے ہمارے قائدین ہیں اس وقت اور علماء ہیں اور ان کے ادارے ہیں، جامعات ہیں اور جتنی جماعتیں دین کے لیے کام کر رہی ہیں، مولا اے اللہ ان سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ظالموں اور جابروں کے منصوبوں کو خاک میں ملا. اے اللہ اسلام کو مٹانے کی جو کوششیں کر رہے ہیں، اے اللہ یقیناً اسلام تو آپ کا مذہب ہے، آپ کا دیا ہوا دین ہے اور آپ ہی کی پہچان کے لیے، آپ کی اتباع، آپ کی عبادت کے لیے ہے مولا، یہ تو قائم رہے گا یقیناً.
لیکن جو لوگ اس کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، اے اللہ آپ کی قدرت میں اگر ان کو ہدایت نصیب ہونا ہے تو جلد سے جلد ان کو ہدایت عطا فرما، اور اگر ان کے لیے ہدایت سے محرومی لکھ دی ہے آپ نے تو جلد سے جلد ان کے وجود سے زمین کو پاک فرما۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين والحمد لله رب العالمين۔